दोस्तों, अगर आप लोगों ने कहानी के पिछले एपिसोड्स नहीं पढ़े तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया है। आप वहां पर कहानी के पिछले सभी एपिसोड्स पढ़ सकते हैं। साथ ही तेरी बेरुखी को खूब सारा प्यार दें एंड थोड़ा सपोर्ट कर दें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें। वो तीनों जैसे ही साथ जाने वाले थे कि तभी ज़ावियर को एक इम्पॉर्टेंट कॉल आ जाता है, जिसके लिए ज़ावियर एक्सक्यूज़ मी बोल होटल से बाहर बात करने आ जाता है। वहीं इलियास मलिक नोमान और इनायत को सभी से मिलवाने लगते हैं। यहाँ आए सभी गेस्ट को पहले ही पता था कि इनायत और ज़ावियर की एंगेजमेंट है, क्योंकि इलियास मलिक ने सबको बहुत पहले ही बता दिया था। इसीलिए कोई प्रॉब्लम नहीं थी। सब अच्छे से फंक्शन एंजॉय कर रहे थे। थोड़ी देर में रिंग सेरेमनी स्टार्ट होने वाली थी। वहीं ज़ावियर अभी भी कॉल पर बात कर रहा होता है। तभी इलियास मलिक उसे बुलाने जाते हैं, लेकिन ज़ावियर को तो उस फंक्शन में आना ही नहीं था। वो यहाँ भले ही आ तो गया था, पर वो इनायत को किसी और का होते हुए नहीं देख सकता था। इसीलिए वो वजाहत से रिक्वेस्ट करते हुए बोलता है, दादू जान, हमें माफ़ कर दीजिए, पर हम आपके साथ नहीं आ सकते। इलियास मलिक हैरानी से बोले, क्या? पर क्यों? आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं बच्चे? ज़ावियर थोड़ा इमोशनल होते हुए बोला, आप तो जानते हैं ना दादू जान कि हम अना से कितनी मोहब्बत करते हैं। हम पहले ही उनके बिछड़ने का, उनसे दूर जाने का गम बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। फिर सामने से उन्हें किसी और का होते हुए देखना, ये हमसे नहीं होगा दादू जान, हम ये नहीं देख पाएंगे। हमें माफ़ कर दीजिए। उसके दर्द को देख इलियास मलिक की आंखें नम हो जाती हैं। वो अब और अपने बच्चे को दर्द में नहीं देख सकते थे। वो प्यार से उसके सर पर हाथ फेरते हुए बोले, बेटा, खुदा अपने बंदों को उतना ही गम देता है जितना वो सह पाएँ, क्योंकि वो अपने बंदों से मोहब्बत करता है और उन्हें बेहतर तरीके से जानता है। क्या पता तुम्हारा गम भी बस यहीं तक था। तुम्हारी आजमाइश अब ख़त्म होने वाली हो। यहाँ से सब ठीक हो जाए। ज़ावियर आँखों में नमी लिए बोला, पता नहीं दादू जान, पर हमें ऐसा लगता है कि हमारी आजमाइशें अब शुरू हुई हैं, क्योंकि अना के बग़ैर हमारी ज़िंदगी अधूरी है और इस अधूरी ज़िंदगी से हमें क्या ही खुशियाँ मिलेंगी जो हमारी ज़िंदगी को पूरा कर सकती थी, उनमें रंग भर सकती थी और हमें खुशियाँ दे सकती थी। वो तो अब किसी और की होने जा रही हैं, किसी और की ज़िंदगी को खुशियों से भरने जा रही हैं। अब हमारे पास कुछ भी नहीं बचा दादू जान, सब खत्म हो गया। इलियास मलिक, बच्चे ऐसा मत बोलिए, अभी कुछ खत्म नहीं हुआ, बल्कि सब ठीक होने की
शुरुआत हुई है, आप चलिए तो हमारे साथ अंदर। ये बोल वो उसका हाथ पकड़े उसे लेकर जाने लगते हैं। तभी वो उन्हें रोकते हुए बोलता है, नहीं दादू जान, हम आपके साथ नहीं आ सकते, हमारी फ्लाइट का टाइम हो रहा है। ये सुनते ही इलियास मलिक के कदम चलते हुए रुक जाते हैं और वो उसकी ओर पलटते हुए बोलते हैं, क्या कहा आपने? फ्लाइट का वक्त हो गया है, कहाँ जा रहे हैं आप? ज़ावियर नज़रें झुकाए बोलता है, हमें माफ़ कर दीजिए दादू जान, हमने आप सबको नहीं बताया। दरअसल हम एक ज़रूरी मीटिंग के लिए इंग्लैंड जा रहे हैं, वो भी पूरे 1 महीने के लिए। हम यहीं से जाने वाले थे, इसीलिए हम अपना लगेज भी साथ लाए हैं जो कार में है। हमारी थोड़ी देर में फ़्लाइट है, हम आपको बताने वाले थे। इलियास मलिक थोड़े गुस्से से बोले, बताने वाले थे? कब बताने वाले थे आप? जब आप यहाँ से चले जाते तब। आपने इतना बड़ा फैसला ले लिया और हमें और वजाहत को एक बार भी बताना ज़रूरी नहीं समझा? आपने इतना बड़ा फैसला अकेले ही ले लिया। आप सच में बहुत बड़े हो गए हैं ज़ावियर। दादू जान प्लीज़, आप नाराज़ मत होइए और हमें सच में माफ़ कर दीजिए। हम बस इनायत के सामने नहीं रहना चाहते थे, इसीलिए जाने का फ़ैसला किया और एक बार उनकी शादी हो जाए तो फिर वापस आ जाएंगे यहाँ। इलियास मलिक, बिल्कुल नहीं, आप कहीं नहीं जाएंगे। ज़ावियर, प्लीज़ दादू जान, हमें जाने दीजिए, मत रोकिए हमें। इलियास मलिक इस बार गुस्से से रौबदार आवाज़ में बोले, हमने कह दिया ना ज़ावियर, आप कहीं नहीं जाएंगे तो मतलब कहीं नहीं जाएंगे, समझे आप? ज़ावियर आँखों में दर्द लिए बोला, आपको हमारी कसम दादू जान, आप हमें नहीं रोकेंगे। ये सुनते ही इलियास मलिक गुस्से से बोले, ये क्या बोल रहे हैं आप? ज़ावियर, आपका दिमाग तो ठीक है, लगता है आप ऐसे नहीं मानेंगे। आपने हमें तो रोक लिया, लेकिन हम अभी इनायत से बोलते हैं, वही आपका दिमाग ठीक करेगी। ये बोल वो जैसे ही जाने वाले होते हैं, तभी ज़ावियर उनका हाथ पकड़ते हुए बोलता है, प्लीज़ दादू जान, आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे। हम नहीं चाहते कि अना को ये पता चले, क्योंकि वो हमें नहीं जाने देगी और खामख्वा हमारी वजह से अपना इतना स्पेशल दिन ख़राब कर लेगी। प्लीज़ दादू जान, ट्राई टू अंडरस्टैंड, हम मजबूर हैं, प्लीज़ हमें समझने की कोशिश कीजिए। इलियास मलिक मायूसी से बोले, आपने हमें अपनी कसम क्यों दे दी बच्चे? आपने हमें मजबूर कर दिया, अब हम चाह कर भी आपको नहीं रोक पाएंगे। क्यों किया आपने ऐसा? ज़ावियर फीकी मुस्कुराहट के साथ बोला, क्योंकि ये ज़रूरी था दादू जान, हम ऐसा करने पर मजबूर हैं।
اب ہمیں نکلنا ہوگا، ہماری فلائٹ کا وقت ہو رہا ہے، چلتے ہیں۔ آپ اپنا اور بابا جان کا خیال رکھیے گا اور ہماری طرف سے انا اور نعمان کو ان کی انگیجمنٹ کی مبارکباد دے دیجیے گا۔ اب ہم نکلتے ہیں، ہماری فلائٹ کا وقت ہو گیا ہے۔ یہ بول وہ ان کے گلے لگتا ہے اور نم آنکھوں سے خدا حافظ بول وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دادو جان اسے بے بسی سے جاتے ہوئے دیکھتے رہ جاتے ہیں اور چاہ کر بھی اسے روک نہیں پاتے، کیونکہ زاویار نے ان کو اپنی قسم جو دے دی تھی، لیکن انہیں زاویار کو ہر حال میں روکنا تھا۔ اسی لیے وہ ترنت عنایت کے پاس جاتے ہیں اور اسے سب بتا دیتے ہیں۔ عنایت یہ سن کر پریشان ہو جاتی ہے اور اپنی گاؤن کو سنبھالتے ہوئے بھاگ کر ہوٹل سے باہر آتی ہے تو دیکھتی ہے زاویار کار میں بیٹھنے جا رہا تھا۔ وہ آنکھوں میں آنسو لیے اسے زور سے آواز لگاتی ہے، زاویار جو کار کا دروازہ کھول اس میں بیٹھنے ہی والا تھا کہ تبھی عنایت کی آواز سن کر وہ فوراً پلٹتا ہے تو سامنے عنایت کو دیکھ کر حیرانی سے بولتا ہے، انا؟ ارے نہیں، لگتا ہے دادو جان نے انا کو بتا دیا۔ عنایت آنکھوں میں آنسو لیے اپنے گاؤن کو سنبھالتے ہوئے تیزی سے دوڑ کر زاویار کے سینے سے آ لگتی ہے۔ زاویار تھوڑا حیران ہو جاتا ہے، پر پھر اسے ٹائٹلی اپنی باہوں میں بھر لیتا ہے اور سکون سے اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے، کیونکہ وہ آج یہاں سے جا رہا تھا اور اسی لیے آخری بار اپنی انا کو اپنے سینے سے لگا لینا چاہتا تھا۔ کچھ دیر اس کی باہوں میں رہنے کے بعد عنایت اس سے الگ ہوتی ہے اور غصے سے بولتی ہے، آپ ہمیں بنا بتائے جا رہے تھے۔ زاویار، آپ نے ایک بار بھی ہمارے بارے میں نہیں سوچا کہ کیسے رہیں گے ہم آپ کے بغیر۔ آپ ہمیشہ یہی کرتے ہیں، آپ نے کبھی ہماری فیلنگز کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی، ہمیشہ اپنے من کی ہی کی۔ یہ بولتے بولتے وہ رو رہی تھی۔ زاویار کو سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ عنایت کیا کہنا چاہ رہی ہے، لیکن اس کو روتے ہوئے دیکھ کر وہ ترنت اسے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے بولتا ہے، پلیز انا، آپ نہ روئیے، شانت ہو جائیے۔ انا، کیا ہو گیا آپ کو؟ اور آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ آپ کی تو انگیجمنٹ ہے نا، آپ کو وہاں ہونا چاہیے تھا، نہ کہ یہاں میرے ساتھ، یہاں میرے پاس۔ یہ بول وہ اس کا ہاتھ پکڑ اسے ہوٹل کے اندر لے جانے لگتا ہے، لیکن تبھی عنایت اس سے اپنا ہاتھ جھٹکتے ہوئے بولتی ہے، نہیں ہے ہماری کوئی انگیجمنٹ، نہیں کرنی ہمیں کوئی انگیجمنٹ، کیونکہ جس سے ہماری منگنی ہو رہی ہے وہی ہمیں چھوڑ کر جا رہا ہے۔ یہ سنتے ہی زاویار ناسمجھی سے بولتا ہے، کیا؟ یہ آپ کیا بول رہی ہیں؟ تبھی وہاں نعمان آ جاتا ہے۔ نعمان کو دیکھتے ہی زاویار بولتا ہے، اچھا ہوا نعمان جو آپ یہاں آ گئے، پلیز عنایت کو یہاں سے لے کر جائیے، نہ جانے یہ
کیا بول رہی ہیں؟ ان کو کیا ہو گیا ہے؟ کیسی بہکی بہکی باتیں کر رہی ہیں؟ ہمیں تو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا۔ آپ پلیز انہیں سنبھالیے، کیونکہ اب آپ ہی انہیں سنبھال سکتے ہیں۔ یہ بول وہ وہاں سے جانے لگتا ہے کہ تبھی عنایت بھاگ کر جاتی ہے اور اسے پیچھے سے ہگ کر لیتی ہے۔ زاویار یہ دیکھ چونک جاتا ہے۔ عنایت آنکھوں میں آنسو لیے بولتی ہے، ہمیں معاف کر دیجیے زاوی، پر پلیز ہمیں چھوڑ کر مت جائیے۔ نہیں جی پائیں گے ہم آپ کے بغیر۔ چاہے تو سزا دے دیجیے ہمیں، پر ہمیں چھوڑ کر مت جائیے۔ ہمیں آپ کی باہوں میں رہنا ہے ہمیشہ کے لیے۔ ہمیں آپ کا ساتھ چاہیے زندگی بھر کے لیے۔ ہم آپ سے بہت محبت کرتے ہیں زاوی، خود سے بھی زیادہ۔ پلیز مت جائیے۔ یہ بولتے ہوئے وہ رو رہی تھی۔ زاویار تو پوری طرح شاکڈ تھا۔ اس کا اظہار سن کر وہ ترنت اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے آگے کرتے ہوئے بولتا ہے، کیا کہا آپ نے؟ ذرا پھر سے کہیے۔ عنایت آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو لیے بولی، پہلے پرومس کیجیے کہ آپ ہمیں چھوڑ کر کہیں نہیں جائیں گے۔ زاویار جو کب سے اس سے اپنا اظہار عشق سننے کے لیے بے تاب تھا، مسکراتے ہوئے اس کے آنسو پوچھتے ہوئے بولا، ہم وعدہ کرتے ہیں آپ سے، ہم آپ کو چھوڑ کر کہیں نہیں جائیں گے، پر پہلے آپ بتائیے کہ آپ نے ابھی کیا کہا۔ عنایت آنکھوں میں ڈھیروں پیار لیے معصومیت سے بولی، زاوی ہم آپ سے بہت محبت کرتے ہیں، اتنا کہ لفظوں میں بیان بھی نہیں کر سکتے۔ یہ سنتے ہی زاویار کا دل خوشی سے جھوم اٹھا، اس کا چہرہ خوشی سے کھل جاتا ہے۔ اسے تو اپنے کانوں پر یقین ہی نہیں ہو رہا تھا جو ابھی عنایت نے کہا۔ وہ ترنت اسے اپنی باہوں میں اٹھا گول گول گھماتے ہوئے بولتا ہے، کیا کہا آپ نے؟ آپ ہم سے محبت کرتی ہیں؟ ہمیں تو یقین ہی نہیں ہو رہا، کہیں ہم کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہے؟ کیا سچ میں آپ نے ہمیں پرپوز کیا؟ ہمیں ابھی بھی یقین نہیں ہو رہا۔ اسے یوں خوشی سے جھومتے ہوئے اور کھلکھلا کر ہنستے ہوئے دیکھ عنایت کو اس پر ڈھیروں پیار آ رہا تھا۔ کچھ دوری پر کھڑا نعمان ان دونوں کو اتنا خوش دیکھ کر خود بھی خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا۔ عنایت اسے روکتے ہوئے بولتی ہے، زاوی ہمیں نیچے اتار دیجیے پلیز، ہم گر جائیں گے۔ زاویار ہنستے ہوئے، ڈونٹ وری جان، آپ کے یہ زاوی کبھی آپ کو گرنے نہیں دے گا۔ یہ بول وہ اسے دھیرے سے اتار دیتا ہے اور اس کے چہرے کو ہاتھوں میں بھرتے ہوئے بولتا ہے، آپ نہیں جانتی انا کہ آپ نے اپنے پیار کا اظہار کر کے ہمیں دنیا بھر کی خوشی دے دی ہے۔ پھر اچانک سے اداس ہوتے ہوئے بولتا ہے، لیکن آپ کی تو نعمان سے انگیجمنٹ ہونے والی تھی، اور آپ تو نعمان سے، وہ اتنا ہی بول پایا تھا کہ تبھی عنایت بولتی ہے، ہم نے آپ کے علاوہ کسی اور کا خیال بھی اپنے ذہن میں نہیں لایا، کیونکہ بہت پیار کرتے ہیں ہم آپ سے، اور رہی بات ہماری انگیجمنٹ کی تو وہ نعمان سے نہیں بلکہ آپ سے ہو رہی تھی۔ ہاں زاوی،
ہماری انگیجمنٹ آپ سے ہو رہی تھی۔ یہ سنتے ہی زاویار ایک بار پھر حیران ہو جاتا ہے۔ کہانی پسند آ رہی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی اپنے فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، اسٹوری کو تھوڑا سپورٹ کر دیں، اسی طرح سے اپنا پیار بنائے رکھیں۔